محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئی محمد مصطفیٰ آئے بہار اندر بہار آئی اصحاب محمد حق کی ولی بوبکر عمر عثمان و علی کہیے سبحان اللہ اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان و علی اصحاب محمد حق کے ولی بوبکر عمر عثمان و علی یاران نبی میں سب سے جلی بوبکر عمر عثمان و علی اور یہ شعر بہت خاص ملاحظہ کریں وہ شمع حرم کے پروانے وہ شمع حرم کے پروانے وہ ختم رسل کے دیوانے اسلام کو جن سے عزت ملی وہ بکر عمر عثمان و علی کہیے سبحان اللہ اصحاب محمد حق کے ولی وہ بکر عمر عثمان و علی اسلام نے دین کو عزت دی اسلام سے قوت جن کو ملی اسلام نے دین کو عزت دی اسلام سے قوت جن کو ملی اصحاب محمد حق کے ولی بکر